जहन्नुम से निजात किन लोगों को मिलेगी? जिनमें 5 सिफात होंगी। सबसे पहली सिफत यह है कि सारा दिन अपने ऐब देखता रहे। दूसरा, जो इस्तिग़फ़ार को कसरत से पढ़े। जो शख्स सारा दिन ये महसूस करे कि अल्लाह मुस्करा के मुझे देख रहा है, और जिसको अल्लाह ने देख के मुस्कराया उसके काम कैसे अटक सकते हैं। चौथी चीज़ यह है कि जो अपने माल में से हिस्सा निकाले, कि जो शख्स कलमे के विर्द को अपनी ज़िंदगी का हिज़्र जान बनाएगा, जो विर्द सारी उम्र होगा वही आखिरी वक्त में होगा। हज़रत जहन्नुम के कितने दर्जे हैं? 7 दर्जे। जो गैर मुस्लिम लोग हैं वो इन रमज़ान के ही अयाम में मुसलमानों के लिए चीज़ों को कम कर देते हैं, हमारे बढ़ जाते हैं। तो क्या ये हमारे हुक्मरान भी इस जहन्नुम से बच पाएंगे? हज़रत आपकी गुफ्तगू से मेरे ये रोंगटे खड़े हो गए कि करीमी का कोई अंदाज़ा ही नहीं है। हम किस तरफ जा रहे हैं? हम इतने बड़े करीम को भूले बैठे हैं। रमज़ान उस याद दहानी के लिए लाए गए, इतने बड़े करीम को हम याद करें रात की तन्हाइयों में, दिन के उजालों में। लोगों के मुंह के वो निवाले छीन के क्या जहन्नुम से बचा जा सकता? जो रोज़ा है वो इसी चीज़ के लिए अल्लाह लाए हैं। दुआएं तकदीरों को बदल देती हैं, इसलिए रमज़ान में फरमाया कसरत से दुआएं मांगो। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान राना नवीद और आप देख रहे हैं न्यूज़ वन डिजिटल। नाज़रीन, रमज़ान अब थोड़े ही दिन के मेहमान रह गए हैं। आखिरी अशरा शुरू हो चुका है, जहन्नुम से निजात का अशरा शुरू हो चुका है। हर इंसान की ज़िंदगी का मकसद ही ये होता है कि किसी तरीके से दोज़ख से बचा जा सके, उन बुराइयों से बची जा सके कि जिससे हमारी आखिरत के बाद, हमारे मरने के बाद हमारे लिए आसानियाँ हों। हज़रत हमारे साथ मौजूद हैं, 2 अशरे हज़रत हमारे साथ मौजूद थे, आज भी हमारे साथ मौजूद हैं। हज़रत की बातों से बहुत से लोगों की इस्लाह हुई होगी और होती है। तो हज़रत से जहन्नुम से निजात के बारे में थोड़ी गुफ्तगू करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं शेखुल वज़ाइफ़ जनाब हज़रत तारिक चुगताई साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हज़रत, जहन्नुम से निजात किन लोगों को मिलेगी? जहन्नम से निजात उन लोगों को मिलेगी जिनमें 5 सिफात होंगी। सबसे पहली सिफत यह है कि सारा दिन अपने ऐब देखता रहे। सब की बख्शिश हो जाएगी, शायद उसकी भी बख्शिश हो जाए जिसने कलमा नहीं पढ़ा, पता नहीं मैं अटक न जाऊं। अपने ऐब देखता रहे, पड़ी अपने ऐबों पे जो नज़र, तो नज़र में कोई बुरा न रहा। दूसरा, जो इस्तिग़फ़ार को कसरत से पढ़े, और इस्तिग़फ़ार को पढ़ते हुए अपने दिन, अपने रात ऐसे नज़र आएँ जैसे स्याह हैं और आसमानों तक मेरे गुनाह हैं। तीसरी चीज़, वो शख्स जो हर वक्त उसकी शानी करीमी को नज़र में रखे। मैं एक पैकेज बताया करता हूँ। जो शख्स सारा दिन ये महसूस करे कि अल्लाह मुस्करा के मुझे देख रहा है, और जिसको अल्लाह ने देख के मुस्कराया उसके काम कैसे अटक सकता है। चौथी चीज़ यह है कि जो अपने माल में से हिस्सा निकाले, ज़कात के नाम पे, उशर ज़िम्मेदार है तो उशर के नाम पे, और ज़कात पूरी तोल के, पूछ के, और इफ्तार के वक्त, यानी इफ्तार से मुराद ईद के दिन जो पैसे निकालते हैं सदका फ़ित्र, वो सखियों वाला निकाले। वाह। चौथी चीज़। और सखियों से मुराद क्या है? गंदम का सदका फ़ित्र 100, 200, 150, 250, 300 का है, और जो किशमिश और खजूर का सदका फ़ित्र है वो हज़ारों रुपए में है। अगर हज़ारों रुपए ढूंढ के ऐसे शख्स को देगा जो मांगने वाला नहीं, सवाल करने वाला नहीं, वाकई ज़रूरतमंद है, तो अल्लाह पाक उसको ऐसा ऐसा अता करेगा कि उसकी दुनिया आखिरत संवरी जाएगी। और आखिरी चीज़ वो है कि जो शख्स कलमे के विर्द को अपनी ज़िंदगी का हिज़्र जान बनाएगा, जो विर्द सारी उम्र होगा वही आखिरी वक्त में होगा। ये 5 चीज़ें ऐसी हैं जो इंसान के सर पे ताज सजा देती हैं, जो इंसान के गले में फूल और उसकी झोली को रहमतों और नेमतों से भर देती हैं। हज़रत, जहन्नुम के कितने दर्जे हैं? 7 दर्जे। कौन कौन से हैं? जहन्नुम के 7 दर्जे हैं। फरमाया 7वां दर्जा सबसे आखिर नीचे मुनाफिकीन के लिए है। लेकिन मेरा ख्याल ये है कि अगर जहन्नुम को देखा जाए और एक तरफ उसकी रहमत को देखा जाए, तो उसकी रहमत जहन्नुम से ज़्यादा गालिब है। एक रहमत का अमल बताता हूँ। क़यामत के दिन एक बंदा जाएगा, उसकी नेकियां सारी ख़त्म हो जाएंगी, भाई माँ बाप कोई काम नहीं आएगा। अचानक एक थैली ऊपर से गिरेगी उसके तराजू पे, और उसका तराजू इतना झुक जाएगा, दुनिया हैरान। वो खुद भी हैरान, ये क्या नेकी है या अल्लाह, ये क्या नेकी है। फरमाया आज एक एक नेकी संभाल के रखी गई,
تو نے کسی وقت میں ایک میت کو دفن کیا تھا اور اس کے اوپر 3 مٹھیاں ڈالی تھیں اللہ، اس کی قبر پہ. اللہ، یہ اس قبر کے اوپر مٹھیاں ڈالنے کا ثواب ہے، یہ وہ تھیلی ہے. اللہ. اور فرمایا بندے کے بارے میں اعلان کیا جائے گا، جاؤ اس کو ہم نے معاف کیا ان 3 مٹھیاں ڈالنے کی وجہ سے. اتنا سخی ہے ہم میرا پروردگار کہ وہ 3 مٹھیاں ڈالنے پہ انسان کو جہنم سے بخش دیتا ہے. کریم ہے نا. واہ واہ. اور کریم اسے کہتے ہیں جب کوئی بندہ اس کی گرفت میں آ جائے بھاگا ہوا، جس نے اسے برا بھلا کہا ہو، نافرمانی کی ہو، گرفت میں آ جائے اور بدلہ لینے کا پوری طاقت ہو، معاف بھی کر دے. معافی نہیں، جتنی اس کے ساتھ گناہوں کی گٹھڑی تھی اس سے زیادہ عطا بھی کر دے، پھر بھی میں کریم ہونے کا ترجمہ نہیں کر سکوں گا. وہ اس سے بڑا کریم ہے، اس سے بڑا کریم ہے. حضرت آپ کی گفتگو سے میرے یہ رونگٹے کھڑے ہو گئے ہیں کہ کریمی کا کوئی اندازہ ہی نہیں ہے. ہم کس طرف جا رہے ہیں؟ ہم اتنے بڑے کریم کو بھولے بیٹھے ہیں. رمضان اس یاد دہانی کے لیے لایا گیا ہے کہ اس سے اتنے بڑے کریم کو ہم یاد کریں رات کی تنہائیوں میں، دن کے اجالوں میں، افطار کے وقت. اور پھر کریمی اس وقت کس وقت زیادہ یاد آتی ہے؟ جب دل کے اندر روزہ، پیٹ کے اندر روزہ کروٹ لیتا ہے، یعنی بھوک مچلتی ہے، بھڑکتی ہے، اور اس وقت احساس ہوتا ہے کہ جو بھوکے سوتے ہیں ہمیں ان کے لیے بھی کچھ کرنا ہوگا. حضرت ظاہر ہے کہ ہم دنیا دار ہیں اور ہمیں دنیا کو بھی ساتھ ساتھ لے کے چلنا پڑتا ہے. اشیاء خورد و نوشت میں بڑھائی کر کے، بڑھا کے لوگوں کے منہ میں ایک نوالا نہیں جا رہا. آج کل لوگوں کے منہ کے وہ نوالے چھین کے کیا جہنم سے بچا جا سکتا ہے؟ جو روزہ ہے وہ اسی چیز کے لیے اللہ لائے ہیں، تاکہ ایسے لوگ جن کے پیٹ میں بھوک ہے یا جو کھانا جی بھر کے نہیں کھا سکتے، ان لوگوں کو یہ روزہ اس لیے دیا جاتا ہے، اور روزے کی سعادتیں اس لیے دی جاتی ہیں. اور پھر روزے کے اندر خاص طور پہ زکوٰۃ، فطرانہ اور عام فصلوں میں عشر، ذمہ دار کے لیے عشر ہے. تو یہ اس لیے ہے. انشاءاللہ اگر یہ کریں گے تو غربت ختم ہو جائے گی. حضرت دنیا کے تمام ممالک میں بڑے بڑے جو مذاہب ہیں، ان کے جب بڑے ایام آتے ہیں، ان کے جب بڑے دن آتے ہیں، وہ اپنی اشیاء ضروریت کی تمام چیزوں کو نیچے لے آتے ہیں کہ عوام کو پریشانی نہ ہو. ہمارے بڑھا دی جاتی ہیں، حتیٰ کہ جو غیر مسلم لوگ ہیں وہ ان رمضان کے ہی ایام میں مسلمانوں کے لیے چیزوں کو کم کر دیتے ہیں، ہمارے بڑھ جاتی ہیں. تو کیا یہ ہمارے حکمران بھی اس جہنم سے بچ پائیں گے؟ 100%. کیسے؟ کریم جو ہوا. دیکھیے میں کوئی بخشنے بخشوانے کا پروانہ تو لے کے نہیں بیٹھا ہوا. بالکل. میں تو اس وقت اس کی کریموں کا بیان کر رہا ہوں. کس کو؟ کریمی کو. کریمی کو. حقوق العباد اپنی جگہ ہے، ان کا ادا کرنا نہایت ضروری ہے، میں اس سے انکار نہیں کر رہا. حقوق العباد تو ایسے ہیں جب تک اس کو پورا ناپا تولا دیا نہ جائے، حتیٰ کہ حقوق العباد تو صرف معافی مانگنے سے بھی نہیں، ہاں وہ پوری طرح معاف نہ کر دے. لیکن اس وقت اگر کریمی کو بیان کرتے ہیں تو اللہ جل شانہ کے سامنے کیا پتہ کوئی بندہ توبہ کر لے، معافی مانگ لے، اور جو اس نے غلطیاں کی ہیں اس کا ازالہ کر دے، تو شہنشاہ کریم ہے، معاف کر دیتے ہیں. واہ واہ. حضرت قہار و جبار کا کیا معنی ہے، کیا مراد ہے، اور وہ کن لوگوں کے لیے قہار و جبار ہے؟ قہار و جبار تو ان لوگوں کے لیے ہے جو اس کی کریمی کو پہچان نہ سکے. آپ جیسے لوگ جو لوگوں کو اس کی کریمی کی آگاہی دے رہے ہیں، اطلاع دے رہے ہیں، اور وہ کریم سمجھ رہا ہے کہ یہ مجھے اتنا کریم سمجھتے ہیں، تو پھر انشاءاللہ وہ کریم ہے، وہ رحیم ہے، وہ ستار اور غفار ہے، وہ شہنشاہ مغفرت ہے، واہ واہ واہ. وہ شہنشاہ عطا ہے واہ. انشاءاللہ. قہار و جبار کن کے لیے ہے؟ قہار و جبار تو ان کے لیے ہے جو اس کی کریمی کو نہ سمجھ سکیں، یا ایسے لوگ ہیں جو ازلی بدبخت ہوں، جن کے ماتھے کے اوپر پہلے دن سے مہریں لگی ہیں. لیکن ایک بات اور بھی ہے، کسی کی دعا یا اپنی دعا، کسی درویش کی نگاہ تقدیروں کو بدل دیتی ہے، اور عرشوں پہ لکھے نوشتے بدل دیتی ہے. کیوں کہتے ہیں کہ دعائیں تقدیروں کو بدل دیتی ہیں؟ اس لیے رمضان میں فرمایا کثرت سے دعائیں مانگو، کثرت سے کلمہ پڑھو، کثرت سے استغفار کرو، تاکہ تمہاری اگر کوئی لکھی بھی ہے تو اللہ اپنی رحمت سے، اپنے کرم سے ان سب کو مٹا دے. حضرت جہنم سے نجات کے لیے
کیا ایسا پڑھا جائے اور کس کثرت سے پڑھا جائے، کتنی تعداد میں پڑھا جائے، اور اس عمل کو کس طریقے سے کیا جائے کہ ہم خود اپنے دلی طور پہ سکون میں آ جائیں؟ ایک آیت مبارکہ ہے، رب اغفر ورحم وانت خیر الراحمین. بس رب اغفر، مولا مغفرت فرما، ورحم اور رحم فرما، وانت خیر الراحمین، کہ تجھ سے بڑا رحم کرنے والا کوئی نہیں. جو بندہ اس آیت کو پڑھے اور بہت زیادہ پڑھے، اس آیت کے اندر جادو سے نجات ہے، جنات سے نجات ہے، اس آیت کے اندر قرضوں سے نجات ہے، اس آیت کے اندر شادیاں، مشکلات، گھریلو الجھنیں اور لا علاج بیماریوں کا حل ہے. یہ آیت، اللہ اکبر. یہ تو دنیا کے اعتبار سے ہمارے مسائل ہیں، اور آخرت کے اعتبار سے اللہ کی خوشنودی اور کریم کی کریمی کا ایک حیرت انگیز تحفہ ہے کہ جو سارا دن یہ کھلا پڑھے، وضو بے وضو، اٹھتے بیٹھتے پڑھے، اس کے بہت زیادہ اثرات، اس کی بہت زیادہ تاثیر اور کمالات ہیں. رب اغفر ورحم وانت خیر الراحمین. بہت شکریہ حضرت، بہت مہربانی آپ کی. ناظرین، حضرت صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، گفتگو آپ نے سنی ہے. کمنٹ سیکشن آپ کے پاس ہے، اپنی رائے کا اظہار کیجیے. حضرت سے سوالات بھی آپ کر سکتے ہیں، آپ کے سوالات حضرت تک پہنچ بھی جائیں گے اور اس کے جواب حضرت آپ کو وقتاً فوقتاً دیتے بھی رہتے ہیں اور آگے بھی دیتے رہیں گے. اپنے میزبان رانا نوید کو اجازت دیں اس امید کے ساتھ کہ آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیں گے. اللہ حافظ و ناصر.